अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे, बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा इसी तरह हंसता रखे, मुस्कुराता रखे। आपकी उम्र में, आपके इल्म में, आपके अमल में अल्लाह ताला ढेर सारी बरकत दे। आपको अल्लाह ताला दुनिया की वो हर खुशी नसीब अता करे जो आपके हक़ में बेहतर हो। और जो अल्लाह की नज़र में ये चीज़ आ जाती है ना कि इंसान के हक़ में क्या चीज़ बेहतर है, तो अल्लाह पाक उससे उसको फ़ौरन नवाज देता है। और जो चीज़ अल्लाह की नज़र में ऐसा होता है ना कि कहते हैं कि जो चीज़ आपके हक़ में बेहतर नहीं होती, तो अल्लाह ताला वो दुआ आपके हक़ में कबूल नहीं करता। जब उसका वक्त होता है तो उसी वक्त अल्लाह ताला आपको उससे नवाजता है। तो इन बातों से मायूस मत हुआ करें और दुआ का दामन मत छोड़ा करें, दुआ का साथ मत छोड़ा करें। उस हालत में भी अल्लाह ताला से आप मांगते रहा करें। देर सवेर हो जाती है। जैसे होता है ना, सुबह उठने के बाद हमें भूख लगती है और हम फ़ौरन ही अपनी मम्मा को बोलते हैं कि नाश्ता चाहिए, खाना चाहिए, पानी चाहिए। तो फ़ौरन तो नहीं आ जाता, उसके लिए थोड़ा इंतज़ार करना पड़ता है। पहले वो उठती हैं, फिर उसके बाद नाश्ता बनाती हैं, तो हमें मिलता है ना। जब हम पूरे महीने मेहनत करते हैं तो उसका सिला, उसका फल हमें उस वक्त मिलता है ना। कोई ऐसा तो नहीं होता कि हम एक दिन जाके अपनी जॉब पे खड़े हो जाते हैं और अल्लाह ताला और फ़ौरन ही हमें हमारा सेठ, हमारा मालिक फ़ौरन हमें उठा के रकम हमारे हवाले कर देता है कि लो ये ले जाओ भाई। पूरे महीने हम वेट करते हैं ना, तो फिर हम अल्लाह ताला के मामले में क्यों अपनी इतनी गफलत बरतते हैं। बहुत जल्दी हम थक जाते हैं। ये सोचते हैं कि मांगते मांगते 2 साल गुजर गए, 3 साल गुजर गए। अरे भाई, पूरी ज़िंदगी भी गुजर जाए, अगर देर सवेर है ना अल्लाह ताला की तरफ से, तो ये चीज़ सोचें। इस चीज़ को अपने गिरह से दिमाग में आप बिठा लें, गिरह बांध लें कि जो चीज़ आपके हक़ में बेहतर नहीं होती, अल्लाह ताला वो चीज़ आपको नसीब नहीं करती। और जो चीज़ आपके हक़ में बेहतर होती है ना, अल्लाह ताला वो आपको बहुत जल्द अदा कर देते हैं। ये कोशिश किया कीजिए। अच्छा जी, कल मदर डे मनाया गया। बहुत सारे लोगों ने, मैंने बहुत सारे स्टेटस ऐसे देखे मदर्स के ऊपर, उसमें बड़ी बड़ी तहरीरें लिखी हुई हैं, बड़ी बड़ी बातें लिखी हुई हैं। हमें अपनी माँ से बहुत मोहब्बत है और हमारी माँ हमारे लिए ये है, फ़लाँ ढमकाना, बहुत सारी चीज़ें ना मदर डे के ऊपर लिखी हुई हैं। और पूरा FB जो है ना, समझ लें आप, वो मदर डे के ऊपर भरा पड़ा था। टिकटॉक पे भी हर जगह जहाँ आप देखेंगे ना, वहाँ आपको मदर डे के ऊपर आपको बहुत सारे कमेंट्स। और बेचारी वो माएँ जो घर के अंदर मौजूद हैं, आप स्टेटस पे लगा लगा के दूसरों को तो दिखा रहे हो कि हमें अपनी माँ से बहुत मोहब्बत है, और जो घर में आपकी माँ पड़ी है, आप उसके पास जाके उससे नहीं कहते कि आई लव यू मम्मा। आप उसको नहीं कह रहे हो, उसको अपने गले से नहीं लगा रहे हो। वो बेचारी पैरों के दर्द में मुब्तला है तो उसके पैर नहीं दबा रहे हो। वो बेचारी सर के दर्द में मुब्तला है तो उसका सर नहीं दबा रहे हो। जब वो थक हार कर रात को बिस्तर पे आके लेटती है, तो जाके कभी पूछा भी है कि माँ, जिस्म के कौन से हिस्से में दर्द है, कौन से हिस्से में तकलीफ़ है, तो आओ मैं थोड़ी सी तुम्हारी खिदमत कर दूँ। बड़े बड़े स्टेटस लगाने से क्या होता है? हम स्टेटस लगा के किसको दिखाना चाह रहे हैं? दुनिया वालों को कि वाकई हम अपनी माँ से बहुत मोहब्बत करते हैं। मोहब्बत है तो उसका सबूत दीजिए। माएँ आपकी, जिनकी माएँ ज़िंदा सलामत हैं, घर के अंदर मौजूद हैं, वो अपने माँओं की खिदमत करें दिल से। अगर वो आपसे ऊंची आवाज़ में आपको डांट दें, आपको कुछ कह देती हैं, तो आगे से अपना मुँह ना बनाया करें। आप ये सोचें कि बचपन की वो उम्र हमारी, जब हमें कुछ समझ नहीं थी, कुछ भी हम अपने लिए नहीं कर सकते थे, उस वक्त हमारी माँ हमारा सहारा थी, हमारा सहारा बनी। हम तो इस काबिल भी नहीं थे कि उठ के अपने कपड़े खुद बदल लें, हमारी माँ हमारे कपड़े बदला करती थी। हम तो इस काबिल भी नहीं थे कि हम जाके नहा लें, धो लें, हमारी माँ हमें नहलाया धुलाया करती थी। आज भी मैंने बहुत सारे ऐसे पेशेंट देखे, बहुत सारे ऐसे लोग देखे। अल्लाह पाक सबको महफूज रखे, सलामत रखे अपने गज़ब से, अपने गुस्से से, अपने कहर से। हर वक्त आप ये दुआ करते रहा करें। मैंने बहुत सारे लोग ऐसे देखे हैं एक्सीडेंट की वजह से जो मोहताज हो जाते हैं, माजूर हो जाते हैं, और ख़ासकर वो जवान बच्चे जो, अक्सर ऐसा होता है बाइक एक्सीडेंट में कोई ऐसा एक्सीडेंट हो गया उनका कि जिस्म का कोई हिस्सा उनका नाकारा हो जाता है, बिस्तर पे पड़ जाते हैं, तो उनकी खिदमत कौन करता है? उनकी माँ ही कर रही होती है ना, उनकी माँ ही कर रही होती है। अगर किसी के घर में किसी एक इंसान का दिमाग नहीं काम कर रहा होता, दिमागी प्रॉब्लम हो जाती है, दिमागी परेशानी हो जाती है, तो आपकी माँ कभी भी आपको दूसरे के रहमो करम पे नहीं छोड़ेगी। अगर आपकी माँ हयात है तो वो आपकी पूरी देखभाल कर रही होती है, आपको अपने हाथों से खाना खिला रही होती है, आपके कपड़े धो के डाल रही होती है, आपके खाने पीने का ख्याल कर रही होती है, हर चीज़ आपकी माँ कर रही होती है।
آپ لوگوں نے بڑے بڑے اسٹیٹس لگائے ہوئے ہیں، ہمیں اپنی ماں سے بہت محبت ہے، ویڈیو بنا بنا کے ڈالا ہوا ہے، ہمیں اپنی ماں سے بہت محبت ہے، اور جو بیچاری گھر میں ماں موجود ہے، اگر اس نے ذرا سی آپ سے اونچی آواز میں کوئی بات کہہ دی، کوئی بات ایسی کر دی، تو آپ اسے صدیوں صدیوں منہ بنا کے بیٹھے رہتے ہیں، بات نہیں کرتے، خیال بھی نہیں کرتے کہ ہماری ماں کس حالت میں، کس تکلیف میں. تو خدا را اس طرح مت کیا کیجئے. اسٹیٹس لگائیے، ضرور لگائیے، لیکن صرف دکھاوے کے لیے نہیں کہ ہمیں یہ دکھانا ہے کہ ہم دنیا والوں کو دکھانے کے لیے کر رہے ہیں. آپ کو صرف دکھانا ہے اپنے اللہ کو کہ آپ اپنی ماں سے کتنی محبت کرتے ہیں اور آپ اپنی ماں کا، اپنے باپ کا کتنا حق ادا کر رہے ہیں. یہ بات آپ نے اوپر والے کے لیے کرنی ہے، پوری دنیا کو دکھانے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. ماں دنیا کی وہ عظیم ہستی ہے جو بغیر کسی لالچ کے اپنے بچے کے لیے دعا کرتی ہے. بالکل آپ خود سے کچھ ایسے کام کریے نا کہ آپ کی اپنی ماں جو ہے وہ آپ کے لیے دعا کرنے کے لیے اپنے ہاتھ اٹھانے پر مجبور ہو جائے. بار بار ماں سے یہ نہیں کہا جاتا ماں ہمارے لیے دعا کرنا، ماں ہمارے لیے دعا کرنا. آپ کا اپنا عمل ایسا ہونا چاہیے کہ آپ کی ماں کے منہ سے آپ کے لیے دعا ہی نکلے. آپ ایک صحابی تھے، ان کی ماں نے ان سے پانی مانگا. سنا ہوگا آپ لوگوں نے بھی، بہت پرانا یہ قصہ ہے کہ ایک صحابی تھے، انہوں نے کہا، ان کی ماں نے ان سے کہا کہ بیٹا مجھے پیاس لگی ہے، گلاس پانی لا کے دے دو. بچہ گیا پانی لینے کے لیے، وہ صحابی گئے پانی لینے کے لیے. اچھا پانی لے کر آئے تو اتنے میں ان کی ماں کی آنکھ لگ گئی. بچے نے دیکھا کہ ماں سو گئی ہے تو اس کو نیند سے نہیں جگایا کہ کہیں ایسا نہ ہو میری آواز کی وجہ سے میری ماں کی آنکھ کھل جائے اور ان کی نیند خراب ہو جائے، بہت سکون سے سو رہی ہے. وہ ساری رات اس پانی کے گلاس کو لے کے ان کے سرہانے کھڑے رہے. انہوں نے آنکھ تک نہیں جھپکی اپنی کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں سو جاؤں، میری ماں پھر پانی مانگے اور مجھے پانی پلانے میں دیر ہو جائے. ساری رات گزر گئی. جب صبح ہوئی ماں نے کروٹ لی، نیند سے آنکھ کھلی تو دیکھا کہ بیٹے کے ہاتھ میں پانی کا گلاس ہے. تو انہوں نے پوچھا کہ بیٹا یہ کیا، میں نے تو رات کو پانی مانگا تھا، میری آنکھ لگ گئی تھی تو تم نے مجھے اٹھایا کیوں نہیں. بیٹے نے کہا دیکھیں یہ ہوتے ہیں اللہ والے بندے، اللہ والے نیک انسان جو ہوتے ہیں نا یہ لوگ ہوتے ہیں. بیٹے نے کہا کہ ماں میں نے آپ کو اٹھانا مناسب نہیں سمجھا، اس لیے کہ اگر میں آپ کو اٹھاتا تو آپ کی نیند کھل جاتی اور میں نہیں چاہتا تھا کہ میری وجہ سے آپ بے سکون ہو جائیں. فوراً ان کی ماں نے دربار الہی میں ہاتھ اٹھائے اور دعا کی کہ یا اللہ میں اپنے بیٹے سے راضی ہوں، تو بھی اس سے راضی ہو جا. تو یہ ہوتی ہے تربیت، یہ ہوتی ہے اولاد. اور یہاں تو ذرا سا ماں نے پانی مانگ لیا، اوفو میں تو بیٹھی نہیں ہوں، میں تو بیٹھا ہوں، اللہ منہ ہزاروں باتیں بن رہی ہوتی ہیں. ماں نے ذرا سا کچھ کہہ دیا کام کرنے کو تو پہلے اس کو 10 باتیں سنائی جا رہی ہوتی ہیں، اس کے بعد وہ کام پورے کیے جا رہے ہوتے ہیں. اتنے بڑے بڑے میں نے بچے ایسے دیکھے، ان کی ماں بیچاری اپنے ہاتھوں سے ان کے کپڑے دھو دھو کے ان کو پہنا رہی ہے، اپنا بیچاری اپنی ایسی حالت میں کہ نہ اس کے پیروں سے چلا جا رہا ہے نہ پھرا جا رہا ہے، باہر جاتی ہے سودا لے کر آ رہی ہے، گھر میں لا کے پکا رہی ہے، سب کچھ کر رہی ہے. جب آپ اس قابل ہو گئے تو یہ ذمہ داریاں خود اٹھائیں نا. کوشش کریں کہ انہی چیزوں کے ذریعے آپ اپنی ماں کو، اپنے گھر میں رہنے والی اس عظیم ہستی کو خوش رکھ سکیں. بہت خوش نصیب ہیں اگر ابھی آپ کی ماں حیات ہے، آپ کے پاس وقت ہے، ابھی بھی ان کی خدمت کر لیجئے، ان کی دعائیں حاصل کر لیجئے. جس دن یہ دنیا سے یہ دونوں نعمتیں ماں اور باپ کی چلی گئی نا تو صرف رونے کے آپ کے پاس کچھ نہیں بچے. آپ یقین کیجئے آپ کتنے بھی بڑے انسان بن جائیں گے نا، بہت دولت مند انسان بن جائیں گے، لیکن اگر آپ کی ماں کی دعائیں آپ کے ساتھ نہیں ہوں گی تو وہ دولت آپ کی کسی کام کی نہیں. آپ کی ماں ایسی حالت میں اس دنیا سے چلی گئی کہ وہ آپ سے راضی، آپ اس سے راضی نہیں تھے، یا آپ کی ماں آپ سے راضی نہیں تھی اور ایسی حالت میں وہ اس دنیا سے چلی گئی کہ آپ اس کے ساتھ ناراض تھے اور آپ اس کے جانے سے پہلے اس کو نہیں منا سکے، تو آپ کے لیے ساری زندگی جہنم ہے. یہ بات یاد رکھیے. خدمت کر لیجئے، دعائیں حاصل کر لیں ماں باپ کی. ماں کی خدمت اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے، خاص کر ماں کا درجہ بہت بڑا ہے. ماں کے پیروں کے نیچے اللہ پاک نے جنت اگر رکھی ہے تو کسی وجہ سے رکھی ہے. ایسے نہیں اٹھا کے کہہ دیا کہ ماں کے پیروں کے نیچے جنت ہے. وہ جنت تمہیں کب ملے گی؟ جب تم اپنے ماں باپ کی خدمت کرو گے، اپنی ماں کی خدمت کرو گے. خاص کر خدمت میں کس کا حق زیادہ ہے؟ ماں کا حق زیادہ ہے. آپ اس سے اونچی آواز میں بات نہیں کر سکتے اگر وہ آپ پہ غصہ ہے. اب دیکھیں نا، جیسے جیسے عمر گزرتی جاتی ہے ویسے ویسے انسان کے اندر چڑچڑاہٹ آ جاتی ہے.
اس کے مزاج کے اندر تلخی آ جاتی ہے. اگر آپ سے آپ کی ماں تلخ لہجے میں بات کرتی ہے تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ آپ بھی آگے سے اس کو باتیں سناتے رہو. آپ اس کی اس پرابلم کو سمجھنے کی کوشش کرو, اس کو ٹائم دو, اس کو وقت دو, اس کے ساتھ بیٹھو. اس طرح تھوڑی ہوتا ہے کہ ایک الگ کمرے میں ماں باپ کو, بوڑھے ماں باپ کو بٹھا دیا اور ان کو کھانا جا کے الگ دے دیا اور آپ لوگ خود سے الگ بیٹھ کے کھانا کھا رہے ہو. ایک ساتھ دسترخوان لگاؤ. جب تک ماں باپ حیات ہیں ان کو اپنے گھر کا بڑا مان کر اپنے بچوں کو یہ سکھائیں کہ یہی میرے والدین جو ہیں اس گھر کے بڑے سربراہ ہیں, سب سے پہلے تم لوگوں کو ان کی عزت کرنی ہے, اس کے بعد ہم. تو دیکھیں آپ کے گھر کا ماحول کیسے اچھا نہیں ہوگا. لیکن اگر آپ یہ کہیں گے یہ تو تمہارے دادی دادا ہیں, یہ تو تمہارے نانی نانا ہیں, یہ دوسرے نمبر پہ آتے ہیں, پہلے نمبر پہ ہم آتے ہیں, تو کیا آپ سیکھیں گے آپ لوگوں سے. بہت لمبی ویڈیو ہو گئی ہے. کوشش کروں گی انشاءاللہ نیکسٹ دوبارہ سے حاضر ہوں گی ویڈیو لے کے اچھی سی. جب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. کوئی بات میری بری لگی ہو, میری کسی بات سے آپ کی دل آزاری ہوئی تو مجھے معاف کیجیے گا. زندگی رہی تو نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی. جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.